नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। आस्क वज़ाइफ टीचर चैनल की जानिब से तमाम व्यूअर्स को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि मेरे तमाम इस्लामी बहन भाई खैरियत व आफियत के साथ होंगे और इस नेक उम्मीद के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम इस्लामी परेशानियों को दूर फरमा दे और इस नेक दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारे प्यारे इस्लामी मुल्क में खुशहाली और अमन पैदा फरमा दे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामीन, आज आपकी खिदमत में जो वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं वो नहायत ही आसान और बाबरकत कुरानी अमल है। इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा आपको बहुत ही जल्द सामने पेश करेगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामीन, हमारा आज का वजीफ़ा शअबानुल मुअज़्ज़म के बाबरकत महीने जो कि ख़त्म होने को है, आखिरी लम्हात चल रहे हैं, घड़ियाँ चल रही हैं, शअबान के बाबरकत दिन आखिरी इतवार वजीफ़ा ज़रूर करें हो कि ये आखिरी इतवार आपके जाए और आप दीनों दुनिया की भलाई हासिल ना कर सकें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, शअबानुल मुअज़्ज़म की बाबरकत दिन इतवार को 3 दफ़ा सूरह यासीन पढ़ने से क्या फ़वाइद, ये फ़वाइद जानने के बाद इंशाअल्लाह ताला आप शअबानुल मुअज़्ज़म के इतवार को 3 दफ़ा सूरह यासीन ज़रूर पढ़ेंगे, क्योंकि शअबानुल मुअज़्ज़म का महीना साल में एक ही दफ़ा आता है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि दीगर वज़ाइफ और नवाफिल के साथ साथ वक्त निकाल कर इस दिन को बहुत ही अच्छा और ये अमल ज़रूर करें, क्योंकि आपके 3 दफ़ा सूरह यासीन पढ़ने के बाद दीनों दुनिया की तमाम भलाइयाँ आप मांग सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। सूरह यासीन के 3 दफ़ा पढ़ने से जो फ़वाइद हासिल होते हैं, उनमें से सबसे पहला फ़ायदा ये है कि तरक्की रिज़्क यानी रिज़्क में बरकत होती है, माल असबाब बढ़ते हैं और इनमें बेपनाह इजाफा होता है। दूसरा फ़ायदा इसका दराज़ी उम्र है, यानी उम्र में इजाफा होता है और ज़िंदगी में तवील इजाफा होता है। इसका तीसरा और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इंसान मुसीबतों, आफतों और बलाओं से महफूज रहता है। एक रवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। हदीस शरीफ में है कि कुरान का दिल सूरह यासीन है। जो शख्स एक मरतबा सूरह यासीन पढ़ता है तो हक ताला उसके लिए 10 कुरान शरीफ पढ़ने का सवाब लिखता है। एक हदीस में है कि जो शख्स सूरह यासीन को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के वास्ते और आखिरत के लिए अजर के वास्ते पढ़े तो उसके तमाम अगले पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। सूरह यासीन को ज़ुबानी याद करो और दूसरे फ़ज़ाइल और बरक़ात के साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश भी पूरी हो जाएगी और इसके बाबरकत अमल से इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम दीनी और दुनियावी हाजतें कबूल होंगी। इस सूरत के मुतल्लिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सूरह यासीन कुरान का दिल है, जो अल्लाह और आखिरत के लिए पढ़ेगा उसकी बख्शिश हो जाएगी। फरमाया, हर चीज़ का दिल है, कुरान का दिल सूरह यासीन है।
جو اس کو صدقے دل سے سچی نیت کے ساتھ پڑھے گا، انشاءاللہ تعالی اس کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی اور تمام جائز حاجات پوری ہوں گی۔ اگر کوئی عورت ایسی پڑھے جس کو بچہ جننے میں دشواری ہو رہی ہو تو اس کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے، وہ یہ وظیفہ کرے اور اتنا آسانی کے ساتھ وہ بچہ جن سکتی ہے کہ سوچ بھی نہیں سکتی۔ اگر کوئی بھوک کی حالت میں پڑتا ہے تو وہ سیر یاب ہو جاتا ہے، اگر کوئی خوف کی حالت میں پڑے تو امن میں ہو جائے۔ بہرحال جس حاجت کے لیے بھی 41 بار آپ پڑھیں وہ پوری ہو، خوف زدہ ہو تو امن میں ہو جائے، بیمار پڑے تو شفا پائے، بھوکھا پڑے تو بھوک کی کمی نہ ہو، اور سورہ یاسین کو لکھ کر پلانے سے دودھ پلانے والی عورت کا دودھ بڑھ جاتا ہے، اس کا بچہ کبھی فقر و فاقہ کا شکار نہیں ہوتا۔ بہرحال سورہ یاسین کو لکھ کر اپنے پاس رکھنے سے نظر بد اور سب بیماریوں سے حفاظت ملتی ہے۔ معزز ناظرین و سامعین، سورہ یاسین کے اتنے زیادہ فضائل اور اہمیت ہے کہ میں آپ سے بیان نہیں کر سکتی۔ بہرحال آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ یاسین کو قرآن کا دل قرار دیا، اور آپ کی یہ خواہش ہے کہ ہر امتی کے دل میں سورہ یاسین ہو، تو اس لیے آپ خود بھی سورہ یاسین پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی تعلیم دیں سورہ یاسین کی، اور سورہ یاسین کو محفوظ کر لیں اپنے دل میں، یعنی زبانی پڑھ لیں، اور جتنا زیادہ اس کا وظیفہ کر سکتے ہیں آپ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس کی عمل سے آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور آپ کی تمام جائز حاجات پوری ہوں گی۔ وظیفے کی طرف جانے سے پہلے میں اپنے تمام نئے آنے والے ویور سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ ہمارا چینل یعنی آسک وظائف ٹیچر چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے ہوئے بیل آئیکنز پر بھی پریس کر دیں تاکہ ہر بابرکت وظیفہ اپلوڈ ہوتے ہی اس کی نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ سکے۔ معزز ناظرین و سامعین، آپ نے شعبان المعظم کے بابرکت دن اتوار کو آپ نے عصر کی نماز کے بعد اول آخر درود شریف پڑھ کر 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے، اور اس کے بعد اپنی تمام جائز حاجات کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور اپنے رب کے حضور جھک کر سجدہ ریز ہو کر اپنی تمام گناہوں کو ثبوت پیش کرتے ہوئے، اپنے تمام گناہوں کو قبول کرتے ہوئے اپنے رب سے معافی مانگنی ہے سچے دل سے۔ انشاءاللہ تعالی ہمارا رب غفور الرحیم ہے، وہ بے نیاز ذات ہے، وہ ہمارے گناہوں کو نہیں دیکھے گا بلکہ اپنی رحمت کو دیکھے گا، اور اپنی رحمت کے صدقے میں ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما کر ہمارے دل کی مرادیں پوری فرمائے گا، اور ہماری تمام جائز حاجات بھی پوری ہوں گی اور ہماری تمام دلی خواہشات بھی پوری ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم کو اتنا دلی سکون نصیب فرمائیں گے اس وظیفے کی برکات سے کہ ہمیشہ ہمارا دل خوش اطمینان رہے گا۔ انشاءاللہ تعالی یہ وظیفہ اور اس عمل سے آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی، لیکن آپ سے میں گزارش کرتی ہوں کہ وظیفے کے ساتھ ساتھ نماز پنجگانہ ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کا باقاعدگی سے اہتمام کریں، اپنے بڑوں کا ادب کریں اور اپنے تمام چھوٹے بچوں سے پیار کریں، ماں باپ کی خصوصاً احترام کریں، ان کی باتوں کو سر آنکھوں پر لیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ ماں باپ کی دعاؤں کا صلہ بھی اسی جہاں میں دیکھ لیں گے۔ بد نصیب ہے وہ شخص جو ماں باپ کے قریب ہوتے ہی دوسروں سے کہتا پھرتا ہے کہ میرے لیے دعا کریں، اپنے ماں باپ کو زندہ رہتے ہوئے دیکھتے ہوئے بھی دوسروں کے آگے دعا کے لیے ہاتھ پھیلا رہا ہوتا ہے۔ سب سے بدقسمت شخص وہ ہے، اور سب سے خوش قسمت شخص وہ ہے جو اپنے والدین کے
حکم کی بجاوری کرتے ہوئے اپنے والدین سے مفت میں دعائیں لیتا ہے اور جنت میں آخرت میں جنت کا حقدار بنتا ہے اور اپنے والدین کا عزت کے ساتھ احترام کرتا ہے تو انشاءاللہ تعالی رب بھی اور اللہ کے رسول بھی اس سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو ناظرین پھر ملیں گے نئے وظائف کے ساتھ نئی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھنا اور ہمیں بھی دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و مددگار ہو۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔